रिपोर्टर्स के साथ एक कंसल्टेशन सेशन होगा, बैठेंगे हम और हम एक इंट्रोडक्टरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। और जो चूँकि आप सुबह से इधर खड़े हैं और आप चाह रहे हैं कि अभी बनी गाला के अंदर जो मीटिंग्स हैं उनको किस तरह आज खान साहब ने चेयर किया है, वहाँ क्या हुआ है। मैं चूँकि पहली इंटरेक्शन है तो मेरी जो है वो ख्वाहिश ये है कि आप लोगों को एक बाइज्जत तरीके से यहाँ बैठने की, खड़े होने की जगह मिले। इस तरह लावारस हो कि आप कैमरे लेके, आगे गर्मी आ रही है, मौसम सख्त होगा तो वो मुश्किलात से पहले आपको निकालेंगे तो आप हमें मुश्किलात से निकालेंगे। तो बहरहाल मैं खान साहब की शुक्रगुजार हूँ, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की शुक्रगुजार हूँ कि आप लोगों की और मेरी पार्टनरशिप उन्होंने बनाई है। जो मीडिया है वो हमेशा मेरी स्ट्रेंथ रहा है और मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की सबसे जो स्ट्रॉन्ग वी आर द मीडिया प्रोडक्ट पीटीआई जो है वो आप लोगों ने खान साहब को, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को इस गले सड़े सिस्टम के खिलाफ जद्दोजहद करने के लिए आपने सबसे ज़्यादा सपोर्ट और प्रमोट किया। इसलिए आप सबसे बड़े स्टेक होल्डर हैं मीडिया जो है। इसलिए जो आपसे रिलेटेड कंसर्न्स हैं, इश्यूज़ हैं, चैलेंजेस हैं, मैं उस पर ब्रीफिंग्स ले रही हूँ और आप लोगों के तमाम मीडिया हाउस जो वर्कर्स हैं, जो मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स हैं, मुख्तलिफ एसोसिएशंस हैं, उनके साथ जुड़े जो चैलेंजेस और मसाइल हैं उस पर हम अलहदा बात करेंगे और एक डिफरेंट एनवायरनमेंट में बात होगी। आज जो प्राइम मिनिस्टर साहब की ज़ेर सदारत मीटिंग हुई, मुख्तलिफ मीटिंग्स चल रही थी, उन मीटिंग्स में इकनॉमिक टीम उनसे मिली है और जो इकनॉमिक टीम के अंदर इस वक्त नए हमारे इम्पोर्टेंट एडवाइज़र कह लें, स्पेशल असिस्टेंट, हमारी टीम के की प्लेयर, ओपनिंग बैट्समैन कह लें हफीज़ शेख साहब, उनको एम्पावर किया गया। तो आज पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ, इमरान खान साहब की विजन, पाकिस्तान का कौमी मफाद और पाकिस्तान के अवाम के मसाइल वो तफसील से डिस्कस करने के बाद उनको कुछ टारगेट्स दिए गए हैं और उस इकनॉमिक टीम को इमरान खान साहब ने ये बावर करवाया है कि हम किस तरीके से इस जो अवाम की 12 करोड़ अवाम की हमसे जुड़ी तवक्कुआत हैं उसको किस तरह पूरा करना है और 22 करोड़ अवाम की जो तवक्कुआत हैं उनको हमने किस तरह पूरा करना है और किस तरह बढ़ती हुई महंगाई और दीगर जो मुश्किलात हैं उनसे निकालने की स्ट्रेटजी बनानी है। तो नई इकनॉमिक टीम को जिम्मेदारियां दी गई हैं, टारगेट्स दिए गए हैं और वो डिफ़ाइन कर दिए गए हैं कि किस तरह उन्होंने आपको, हमें, इस पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालना है। दूसरी इम्पॉर्टेंट बात जो थी वो, चूँकि प्राइम मिनिस्टर जो हैं 2 इम्पॉर्टेंट ममालिक के दौरे करने जा रहे हैं, एक ईरान है और एक चाइना है। कल चूँकि प्राइम मिनिस्टर का कोयटा का विज़िट है और उस हवाले से तफसील से बात हुई, उन दौरों की अहमियत को देखते हुए तरजीहात तय हुई और वो हम आपको अनकरीब जो है ऑन बोर्ड लेके उन दौरों की तफसीलात शेयर करेंगे। और कोयटा के अंदर कल हाउसिंग प्रोजेक्ट का इफ्तिताह होने जा रहा है और उसके साथ साथ जो अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट्स हुआ उसकी ताज़ियत के लिए भी जाएंगे। और जो इम्पोर्टेंट आपके लिए ख़बर है कि उमर अयूब साहब को मिनिस्ट्री पेट्रोलियम का एडिशनल चार्ज दिया जा रहा है और एक हार्मनी क्रिएट की जा रही है कि जो डिस्कनेक्ट कहीं पे पब्लिक ये फील करती है कि उनकी तवक्कुआत, उनके जज्बात, एहसासात की तर्जमानी और हुकूमत वक्त के तरजीहात कहीं गैप है, तो उसको प्राइम मिनिस्टर ने नंबर 1 एजेंडा रखा है कि किसी तरह भी पाकिस्तान के अवाम के मसाइल पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है और सबसे ज़्यादा इस चीज़ को इंश्योर किया जाए कि आने वाले रमज़ान में हम लोगों को रिलीफ दें
اور اس کے لیے اسٹریٹجی بنائی جائے اور مختلف وزارتوں کو مختلف ٹارگٹس دیے گئے ہیں تاکہ رمضان میں لوڈ شیڈنگ کے حوالے سے آپ کی ضرورت کی جو اشیاء ہے صرف ہیں ان کے حوالے سے جو من پسند مہنگائی کا ایک طوفان آتا ہے ہر انڈیویجول لیول پہ اس کو روکا جائے اور ایک جوائنٹ اسٹریٹجی صوبوں کے ساتھ مل کے بنائی جائے تاکہ عوام کو ریلیف ملے اور ان کی مشکلات کم ہوں. بہت شکریہ. اچھا میم، اسد عمر کو منانے کی جو ذمہ داری ہے وہ کس کی لگائی گئی ہے؟ منانے کی ضرورت ہے. جی میں جواب دے لوں بیٹا. بات یہ ہے کہ منایا اس کو جاتا ہے جو روٹھے، جو گھر کا فرد ہو اور ٹیم کا امپورٹنٹ پلیئر ہو، وہ منانے کی ضرورت نہیں ہوتی. انشاءاللہ ہی ول بی بیک سون ڈیفینڈنگ دی ویژن آف عمران خان اینڈ سپورٹنگ دی ویژن آف عمران خان. ایک سوال اپنے بلوچستان کا کہا نا. جی جی دیکھیں، یہی آج آپ کی جو ہے وہ اکنامک ٹیم کے ساتھ کنسلٹیشن تھی، یہی وہ ریفارم ایجنڈا تھا کہ بھی آپ نے کس طرح سے وہ پرائرٹیز عمران خان صاحب کی، پرائم منسٹر آف پاکستان کی جو ترجیحات ہیں ان کے ساتھ وہ ایکشنز جڑیں، وہ کوئی سیپریٹ جو ہیں وہ ایکشنز نہ ہوں، وہ ایکشنز جڑے ہونے چاہیے ود دی ان کے ورڈز دے شوڈ ناٹ بی اسٹرانگر، ایکشن دے شوڈ بی اسٹرانگر دین ورڈز. تو انشاءاللہ وہ ان قریب ترجیحات آپ کی فنانس اور اکنامک ٹیم آپ کو بلا کے شیئر کرے گی. سنجیدہ سیاستدان ہے، فواد چودھری کی جگہ آپ آئی ہیں تو کیا کہیں گے آپ؟ فواد چودھری کی جگہ آپ آئی ہیں، آپ کی اسٹریٹجی کیا ہوگی؟ اپوزیشن کو بھی ساتھ لے کے چلیں گے یا فواد چودھری کی طرح بیانات آئیں گے آپ کی طرف سے؟ دیکھیں، اپوزیشن کے بغیر کوئی پارلیمنٹ اور جمہوریت جو ہے وہ چل نہیں سکتی. اپوزیشن اس جمہوری کلچر کے اندر بہت امپورٹنٹ اس کا رول ہے، لیکن اپوزیشن کو بھی اپنا رول ذمہ داری سے ادا کرنا ہے. اپوزیشن اگر پارلیمنٹ کو ہائی جیک کرے گی، ہاسٹیج بنائے گی، وہاں کوئی قانون سازی نہیں ہونے دے گی اور ریکنسیلیشن جو حکومت کا بار بار عزم رہا ہے، ریکنسیلیشن کو کمزوری سمجھے گی تو پھر مسائل جنم لیں گے. میری یہ خواہش ہوگی کہ اپوزیشن کو آن بورڈ رکھ کے وہ ہمیں مثبت تجاویز دیں. جس حال میں پاکستان کو پہنچا کے گئے ہیں اس کو سیٹل کرنے کے لیے کیا لائے عمل بنایا جائے اور اپوزیشن اس پورے ایشو کو سیٹل کرنے میں اپنا کردار ادا کرے اور ہماری طرف سے اپوزیشن کو مکمل سپورٹ ملے گی، پرووائڈیڈ کہ اپوزیشن پاکستان کے عوام کے مسائل کے تدارک کے لیے حکومت کے ساتھ کھڑی ہے. ایک سوال آج کے اجلاس میں فواد چودھری سمیت کچھ وزراء نے شرکت نہیں کی، تو کیا فواد چودھری ناراض ہیں؟ جن کے قلمدان تبدیل ہوئے وہ نہیں آئے. دیکھیں، یہ اسپوکس پرسن میٹنگ تھی اور اسپوکس پرسن میٹنگ میں سارے منسٹر اور اسپوکس پرسن میٹنگ کا حصہ نہیں، یہ کیبنٹ میٹنگ نہیں تھی. فواد چودھری صاحب چونکہ اسپوکس پرسن اس کمیٹی کا حصہ ہیں، انہوں نے بتا دیا تھا کہ یہاں he was traveling to Lahore, he was not in Islamabad. اگلی میٹنگ میں he will be part of that strategy. ایک سوال کھڑے ہو کے کرے نا، ان کو آگے کھڑے نا. اچھا، ترجیحات کی بات کی نا، بلوچستان شوڈ بی آن ٹاپ آف دا لسٹ میرے خیال میں، کیونکہ جو انٹرنیشنل پلیئرز ہیں وہاں پہ جو ہو رہا ہے، جی پنجاب سے زیادہ امپورٹنس میرا خیال ہے کہ بلوچستان کو دی جائے. جی مہربانی جی، اچھی سجیشن ہے. میڈیا کے حوالے سے 9 ماہ ہو گئے حکومت کو تقریباً، تو میڈیا جو بہت خراب صورتحال چل رہی ہے، ورکرز کی بھی اور اخبارات اور الیکٹرانک میڈیا، اس کو کس طرح اعتماد ملیں گی؟ لوگوں کا اعتماد اتنا خراب ہو چکا ہے، اب میڈیا کے حالات بہت زیادہ خراب ہیں. دیکھیں، یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے آپ کا اور یہ ایک ویلڈ کنسرن ہے. ہم آپ کو انگیج کرنے جا رہے ہیں، کنفرنٹ کرنے نہیں جا رہے. اور جب انگیجمنٹ اسٹریٹجی میں جائیں گے تو کنسلٹیشن ہوگی، کچھ سنیں گے، کچھ سنائیں گے اور پھر ون ون سچویشن ہوگی جس میں آپ کی بہتری ہمارا پرائم ایجنڈا ہوگا انشاءاللہ. اوکے. معاون خصوصی برائے اطلاعات فردوس عاشق اوان صاحبہ میڈیا سے گفتگو کر رہی تھی، ان کے ہمراہ موجود تھے معاون خصوصی برائے میڈیا یوسف بیگ مرزا بھی، اور یہ کہا گیا فردوس عاشق اوان صاحبہ کی جانب سے کہ جو میڈیا ورکرز کے حالات خراب ہیں انہیں سنا جائے گا اور ان کو انگیج کیا جائے گا حکومت کے ساتھ.